प्रेज़ द लॉर्ड मसीह में आप सबको मेरा बहुत बहुत सलाम। आज का जो मेरा टॉपिक है वो है शुक्रगुज़ारी के हवाले से, और ये मैंने आपके साथ शेयर करना था आज ही, क्योंकि 25 तारीख है और थैंक्स गिविंग का दिन मनाया जा रहा है। तो मैं पहले तो आपकी शुक्रगुज़ारी करती हूँ, शुक्र करती हूँ कि थैंक यू करती हूँ कि आपने जो मैंने आपको शुक्रगुज़ारी की। इससे पहले वीडियो डाली थी कि हमें थैंक्स गिविंग का जो दिन है वो मनाना चाहिए सबको और खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए। वो आपने बहुत ज़्यादा पसंद की। तो आज मैं जो हवाला लेकर आई हूँ वो थैंक्स गिविंग के हवाला से ही है। तो जो है आज हम सीखेंगे कि थैंक्स गिविंग, खुदा की शुक्रगुज़ारी करना, खुदा का शुक्र करना बरकतों के लिए, नेमतों के लिए। तो मेरे अज़ीज़ों, उसके लिए हम पढ़ेंगे ज़बूर 92 उसकी पहली आयत। क्या ही भला है खुदावंद का शुक्र करना और तेरे नाम की मदासराई करना, आए हक ताला। प्रेज़ द लॉर्ड, प्रेज़ द लॉर्ड। देखिए कितना खूबसूरत यहाँ पर ज़बूर नवीस ने बयान किया, क्या ही भला है खुदा का शुक्र अदा करना। तो मेरे अज़ीज़ों, हमें हर वक्त खुदा का क्या करना है? शुक्र अदा करना है। तो शुक्र अदा करना सिर्फ़ दुनियावी ही चीज़ों का नहीं, बल्कि उन रूहानी बरक़ात का भी। आज मैं आपके सामने उन रूहानी बरक़ात का शुक्रिया अदा करने के बारे में बात करूंगी। दुनियावी बातों के लिए तो हम खुदा का शुक्रिया अदा करते हैं। हम में से कितने हैं जिन्होंने कभी रूहानी बरक़ात के बारे में खुदा का शुक्रिया अदा किया कि आए खुदा तूने मुझे रूहानी बरक़ात दी। तो मेरे अज़ीज़ों, आज जो है ना, आज हम रूहानी बरक़ात के बारे में खुदा का शुक्र अदा करेंगे। तो रूहानी बरक़ात में मेरे अज़ीज़ों, जो सबसे पहली जो हमारे पास खुदा की तरफ से बरकत होती है कि हम एक मसीही ख़ानदान में पैदा हुए, मसीही ख़ानदान में पैदा हुए और एक ज़िंदा खुदा को मानते हैं जिसकी कब्र आज भी क्या है? खाली है। हम उस खुदा को मानते हैं जिसकी कब्र खाली है, जो कब्र में नहीं है बल्कि ज़िंदा हो चुका है। तो हमारे लिए ये बड़े फ़ख्र की बात है कि हम मसीही हैं और ये हम एक ज़िंदा खुदा को मानते हैं। आप बड़े फ़ख्र से इस बात को बोला करें कि मैं एक मसीही हूँ। खुदा का शुक्र है कि मैं एक मसीही हूँ, कि मैं मसीहत में पैदा हुआ और मेरा मज़हब क्या है? मैं मसीही हूँ और मेरा निजात दहिंदा ज़िंदा है, वो मुर्दों में से जी उठा। तो हम उस खुदा को मानते हैं मेरे अज़ीज़ों। तो इस बात के लिए खुदा का क्या किया करें? शुक्र किया करें। और दूसरी जो खुदा की बरकत है, जो बहुत बड़ी बरकत है, वो ये है कि हमें खुदा ने एक मददगार बख्शा। जब मेरे अज़ीज़ों यीशु मसीह 40 दिन के बाद जा रहे थे तो आसमान पर उठाए चले गए वो, तो उस टाइम शागिर्दों ने, जो उनसे मोहब्बत करते थे लोग, उन्होंने कहा कि हम क्या यहाँ पर अब अकेले रह जाएंगे? तो उस वक़्त खुदा के रूह ने क्या उनसे बोला कि मैं तुम्हें यतीम ना छोड़ूंगा, मैं तुम्हारे लिए एक मददगार दूंगा जो तुम्हारी हर वक्त मदद करेगा। तो वो मददगार कौन था? वो रूहुल कुद्दस था। तो मेरे अज़ीज़ों, हमें खुदा का हर वक्त शुक्र अदा करना चाहिए कि खुदा ने हमें अकेले नहीं छोड़ा, खुदा ने हमें यतीम नहीं छोड़ा, बल्कि अगर एक दुनियावी बाप हो तो वो भी एक वक्त पर छोड़ के इस दुनिया से उसको जाना ही होता है। तो लेकिन जो हमारा बाप है वो हमारे पास हर वक्त, जब तक हम दुनिया में ज़िंदा, हमारा बाप हमारे साथ रहेगा। वो कैसे? वो रूहुल कुद्दस के ज़रिए। तो रूहुल कुद्दस खुदा ने हमें बहुत बड़ी बरकत दी है, उसके लिए खुदा का शुक्र अदा किया करें कि आए खुदा, मैं तेरा हर वक्त शुक्र अदा करता हूँ, मैं तेरा शुक्र अदा करती हूँ कि तूने मुझे रूहुल कुद्दस दिया, तूने मुझे अपना पाक रूह दिया, कि तेरा पाक रूह हर वक्त मेरे साथ साथ रहता है। तो मेरे अज़ीज़ों, जब खुदा का पाक रूह हमारे साथ है तो फिर तो शुक्रगुज़ारी हमारे लिए करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि खुदा का पाक रूह हमारी हर जगह क्या करता है? रहनुमाई करता है, हमारी रहबरी करता है, हमारी रखवाली करता है। तो प्रेज़ द लॉर्ड, खुदा के रूह के लिए शुक्रगुज़ारी किया करें तो खुदा आपको बहुत ज़्यादा बरकत देगा। जब हम खुदा की इन बरक़ात का शुक्रिया अदा करते हैं
تو اس کے بعد جو ہمارے پاس خدا کی جو چوتھی مطلب نعمت ہے جس کے لیے ہمیں روزانہ خدا کا شکر ادا کرنا ہے، وہ کیا ہے؟ کلام مقدس۔ میرے عزیزو، یہ کلام مقدس ہمیں ایسے ہی آرام سے نہیں حاصل ہو گیا، اس کے لیے بہت قربانیاں دی گئی، بہت خون بہایا گیا میرے عزیزو۔ اور دیکھیں ہم کتنے خوش قسمت ہیں کہ آج ہمیں ٹرانسلیشن میں کلام مقدس ملا ہوا ہے کہ ہم خدا کی باتوں کو کیا اپنی زبان میں پڑھ سکتے ہیں، ان کو پڑھ کے سمجھ سکتے ہیں، تو اس زبان میں نہیں ہے جس کو ہم نہ سمجھ سکیں۔ تو میرے عزیزو، اس کے لیے بہت قربانیاں دی گئی ہیں، بڑے راز بازوں کا خون بہا ہے۔ تو کلام مقدس کے لیے دعا کیا کریں، کیونکہ کلام مقدس کے ذریعے ہی خدا ہم سے کیا کرتا ہے؟ بات چیت کرتا ہے۔ تو میرے عزیزو، کلام مقدس کے لیے روز خدا کا شکریہ ادا کیا کریں کہ آئے خدا، تو نے مجھے کلام مقدس کی یہ نعمت بخشی کہ میں تجھ سے باتیں میں تیری باتوں کو سن سکتا ہوں۔ جب میں تجھ سے دعا کے ذریعے باتیں کرتا ہوں تو میں تیری باتوں کو سن بھی سکتا ہوں، اور میں تیری کلام کی باتوں کو پڑھ بھی سکتا ہوں۔ تو کلام مقدس کے لیے میرے عزیزو خدا کا شکر ادا کیا کریں، کیونکہ کلام مقدس ہماری ہر وقت رہنمائی کرتا ہے۔ کبھی بھی ہم ہزاروں بکس پڑھتے ہیں میرے عزیزو، تو دوسری دفعہ ہم اس بک کو نہیں پڑھتے، ہم کہتے ہیں ہم بور ہو گئے کیونکہ یہ ہم نے پہلے بھی بک پڑھی۔ لیکن کبھی آپ نے غور کیا کہ جب ہم کلام مقدس پڑھتے ہیں تو وہ ہمیں کیا ہر دفعہ نیا لگتا ہے؟ ہم نے وہ بچپن سے پڑھتے آ رہے ہیں، لیکن جب بھی پڑھتے ہیں تو وہ ہمارے لیے ایک نئی تربیت ہوتی ہے اس میں۔ تو کلام مقدس کے لیے میرے عزیزو خدا کا شکر ادا کرنا روز بہت ضروری ہے۔ تو خدا آپ کو بہت زیادہ برکت دے۔ تو اسی طرح ہمارے پاس چوتھی جو خدا کی برکت ہے جس کے لیے ہمیں روزانہ خدا کا شکر ادا کرنا ہے، وہ خدا کے پاک فرشتے ہیں جو خدا نے ہماری حفاظت کے لیے ہر وقت میرے عزیزو مقرر کی ہیں، دن میں، رات میں، صبح میں، شام میں، دوپہر میں، ہمارے اٹھنے بیٹھنے سونے جاگنے میں خدا نے اپنے پاک فرشتوں کو مقرر کیا ہوا ہے کہ میرے بچوں کی حفاظت کروں۔ کیونکہ میرے عزیزو کلام مقدس میں یہ لکھا ہے کہ میں اپنے فرشتوں کو حکم دوں گا کہ تیری سبراہوں میں تیری حفاظت کریں، تاکہ وہ تجھے اپنے ہاتھوں پر اٹھا لے، تاکہ تیرے پاؤں کو پتھر سے ٹھیس نہ لگے۔ پریز دی لارڈ۔ میرے عزیزو ان باتوں کے لیے خدا کا شکر کیا کریں۔ یہ نہیں کہ اب ہم نے فرشتوں کی پوجا کرنی شروع کر دینی ہے، کہ ہم ان سے دعا مانگنا شروع کر دیں، یہ نہیں، بلکہ خدا کا شکر ادا کریں کہ خدا نے جو ہمارے لیے پاک فرشتوں کو مقرر کیا، خدا نے ہماری حفاظت کے لیے جو فرشتوں کو مقرر کیا، ہم اس کا شکر ادا کرتے ہیں۔ کیونکہ میرے عزیزو خدا نے فرشتوں کو بھی بہت پاک بنایا۔ دیکھیں پرستش، جب ہم پرستش کرتے ہیں تو اس وقت بھی خدا کے فرشتے، خدا کا روح وہاں پر موجود ہوتا ہے، ہمارے ساتھ مل کے پرستش کر رہا ہے۔ تو اسی طرح آسمان پر بھی دیکھیں کہ فرشتوں کی ایک فوج خدا کے ساتھ سامنے کھڑے ہو کے پرستش کر رہی ہے۔ تو میرے عزیزو فرشتوں کا بھی ہمیں، ان پاک فرشتوں کا جو خدا نے ہماری حفاظت کے لیے مقرر کیے، ہمیں کیا کرنا ہے؟ شکر گزاری کرنی ہے۔ پھر ہم نے شکر گزاری کرنی ہے پانچواں دعا کے لیے کہ آئے خدا، تو نے میرا اور اپنے ساتھ ایک ذریعہ بنایا بات چیت کرنے کا کہ میں تجھ سے بات چیت کر سکتی ہوں۔ تو دعا کے لیے کہ آئے خدا، تو نے مجھے دعا کرنا سکھایا کہ میں تجھ سے بات چیت کر سکوں۔ تو خدا جو ہے آپ کو بہت برکات دے گا۔ پہلے تو آپ اپنی دعا میں ان چیزوں کا شکریہ ادا کیا کریں کہ آئے خدا، جو تو نے مجھے یہ برکات دی کہ میں تجھ سے بات چیت کر سکوں۔ پھر آپ اپنی دنیاوی چیزوں کا خدا کے سامنے شکریہ ادا کریں، اپنی صحت تندرستی کے لیے خدا کا شکریہ ادا کریں، پھر خدا کی ان برکات کا شکریہ ادا، دنیاوی برکات کا شکریہ ادا کریں جو خدا نے آپ کی زندگی میں برکات دی، اور اپنے بچوں کے لیے، اپنی فیملی کے لیے، اپنے ماں باپ کے لیے، اپنے بہن بھائیوں کے لیے، اپنے رشتہ دار، ہر چیز کے لیے، اپنی جاب کے لیے خدا کا شکریہ ادا کریں۔ تو پریز دی لارڈ۔ میرے عزیزو آپ کو آج میرا یہ تھینک گیونگ کا میسیج پسند آیا ہوگا کہ جو شکر گزاری کے حوالے سے میں نے آج کا میسیج دیا۔ خدا آپ کو بہت زیادہ برکت دے، اور ہم ایسے ہی خدا کے ساتھ چلتے رہیں اور بڑھتے رہیں، اور خدا ہمیں اپنے نام کے لیے، اپنے جلال کے لیے، اپنے کام کے لیے میرے عزیزو استعمال کرے۔ پریز دی لارڈ۔ خدا آپ کو بہت زیادہ برکت